पर मोहम्मद वाले मोहम्मद सरवार हुसैन कहते हैं अली के लगते जिगर को हुसैन कहते हैं कुआ और रज नहीं शामिल है जिसने नाम इनका कुआ और रज नहीं शामिल है जिसने नाम इनका अरे कुआ के जिगर को हुसैन कहते हैं अरे कुआ के असर को नारायण सरवार
الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی الرسول السخلین، محبوب رب المشرقین المغربین، جد الحسن والحسین ابو القاسم محمد. طاہرین المعصومین المظلومین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الی متی حارو فیک یا مولا. صلوات اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. ساتویں مجلس قیصر باغ بامبے کی، شب آٹھ محرم. سب سے پہلے میں آپ سب کا شکر گزار ہوں، تھینک یو ویری مچ، کہ کل آپ نے ایک ڈسپلن کا مظاہرہ کیا کہ جیسے ایک عزادار کو ہونا چاہیے تھا ویسے آپ نے کیا. آج بھی 30 منٹ کی مجلس ہوگی، صرف 30 منٹ. جیسے کل بیٹھے تھے آج بھی اسی طرح بیٹھے، اس لیے کہ آج کی رات اور بڑی رات. آج غازی کا ماتم ہے، غازی کا ذکر ہے، غازی کے مسائل. اس عباس کا فکر کرنا ہے کہ جس کے یہ ہزاروں علم میرے سامنے، تو اسی طرح سے جیسے کل آپ بیٹھے اور ان علم اٹھانے والوں کو بھی میں بول رہا ہوں کہ اس طرح اٹھنا نہیں. جیسے کل ڈسپلن کے ساتھ بیٹھ کر آپ نے سنا، پوری دنیا میں میسج گیا کہ قیصر باغ میں اب وہ ہسٹری ہو گئی کہ جو 10-15 منٹ یا 5 منٹ کے مسائل ہوتے ہیں، پورا پرسہ دینا، پورا کریا کرنا. اس لیے کہ ایک چیز یاد رکھو، کہیں تمہارے عمل سے ابو الفضل ناراض نہ ہو جائے، یہ یاد رکھنا. اگر ابو الفضل ناراض ہو گئے تو سب چیزیں بگڑ جائیں. عباس کو ناراض نہیں کرنا، ان کی ماں کو ناراض نہیں کرنا. وہ شخصیت کا ذکر ہے آج، آج کی مخصوص رات ہے، ویری ویری اسپیشل نائٹ. وہ رات کہ پوری دنیا میں ایک ہی ہستی کا ماتم ہوتا ہے، ایک ہی ہستی کا ذکر ہوتا ہے. تو آج کریا کرنا ہے اس لیے کہ اس ابو الفضل کا ذکر دوستو کہ جس کی کوئی حاجت پوری نہیں ہوئی، کوئی حاجت پوری نہیں ہوئی، لیکن یہ ایسی شخصیت ہے کہ یہ علی کے خوابوں کی تعبیر بن کر دنیا میں آیا. علی کے خوابوں کی تعبیر تھی مدینے سے کربلا تک چپی بہادر کا دل جوش شجاعت سے لبریز ہوتا تھا، اور دل میں جذبے بہادری نے کروٹ لی تو حسین نے خاموش کر دی. بہادری سے لڑ کر جان لینا اور چیز ہے، جوش بیدا کا دم گھوڑنا بہت مشکل عمل ہے. دنیا میں بہت گزرے بہادر، بڑے بڑے سرما گزرے، بڑے بڑے طاقتور گزرے کہ جو بہت بہادر تھے، لیکن بہادری کے ساتھ صبر عباس کا حصہ ہے کہ بہادری کے ساتھ صبر، اپنی کسی خواہش کو انہوں نے پورا نہیں کیا، ہر خواہش کو حسین پہ قربان کر دیا. 12 سال کا سن ہے، پہلی مرتبہ عباس میدان لے آئے، 12 years old boy، 12 سال کا سن. لیکن ابو الفضل کے بارے میں یہ مشہور ہے کہ اتنے حسین تھے، اتنے خوبصورت تھے، اتنے ویل بلڈ تھے، براڈ شولڈرز تھے، اور امام علی نے ان کو اپنا چولا، غلط نہ ہو کہ پرسنل انٹرسٹ لے کر علی نے جنگ کا ایک ایک ہنر سکھایا. اس لیے کہ علی جانتا تھا کہ یہ میرا وارث ہے. خواہش بھی کی تھی نا، سب جانتے ہیں، جناب اخیل سے خواہش کی تھی کہ میں ایک ایسی فیملی میں شادی کرنا چاہتا کہ جہاں پہ میری شجاعت کا، میری بریوری کا وارث ملے. اور امام نے اس خاندان میں کی، یہ جو کچھ صفات ابو الفضل میں آئے تھے یہ ان کی ماں کی وجہ سے، بی بی ام المومنین کی وجہ سے. یہ ایک میسج ہے سارے مومنین و مومنات کو 8 محرم ابو الفضل کی وجہ سے، کہ عورت کا رول اتنا بڑا ہوتا ہے. شادی ایسے خاندان میں کرو کہ جہاں سے تم دونوں کا رول ایک ساتھ نکلے، حسین اور عباس کا حضرات تمہارے پاس. یہ خواہش کر کے شادی کرنا، امام علی کا حق بیٹا علی ہونا، علی کا بیٹا، ہر بیٹا علی ہونا تھا، لیکن نہیں، امام نے بی بی ام البنین سے نکاح کر کے بتایا کہ اگر ام البنین جیسی ماں ہوگی تو عباس جیسا بیٹا ہوگا. لیکن یاد رکھو کہ بہت ایک کمپلیٹ میسج ہے میرا،
شب آٹھ محرم کے مدین کا یوتھ کو اتنا ہزاروں سے یوتھ مجھے سن رہا اس وقت، مولا تم کو آباد رکھے، مولا تم کو خوش رکھے، آج ابو الفضل سے مانگنا دنیا میں دنیا اور آخرت کی دعا، تمہاری ہر خواہش آج پوری ہوگی، یہ باب الحوائج کی وجہ سے، باب المراد کی وجہ سے، جا کے اللہ ہم سب کو کربلا کی زیارت نصیب کرے۔ کربلا میں جا کے دیکھو امام حسین کے روضے پہ یہ جملہ لکھا ہوا نہیں ہے، امام علی جو کائنات کا مشکل کشا ہے ان کے روضے پہ یہ جملہ لکھا ہوا نہیں ہے، یہ جملہ مولا عباس کے روضے پہ ہے، اتنا بڑا لکھا ہوا ہے کہ السلام علیکم یا باب الحوائج، یعنی کہ باب الحوائج ہے، حسین کی باب الحوائج، لیکن لکھا کس کی بارگاہ میں؟ تو آج باب الحوائج کے لیے کیا حاجتوں کا پورا ہونے والا دروازہ ہو، باب الحوائج کا مطلب کیا ہے؟ دعاؤں کا پورا ہونے والا دروازہ، کیا امام حسین کے پاس دعائیں پوری نہیں ہوتی؟ امام علی کا مشکل پوچھا ہے یا ان کے پاس نہیں ہوتی؟ لیکن یہ آنر معصومین نے مولا عباس کو دیا کہ یہ حاجتوں کا پورا، جو تمہاری حاجت ہے آج آٹھ محرم کو خیر باز میں مانگ، لیکن ڈسپلن کے ساتھ میں نے جملہ بولا، اپنے ذہنوں میں رکھو، بیک آف یور مائنڈ تمہارا یہ جملہ رہنا کہ آج مجھ سے کوئی ایسا عمل نہ ہو جس سے ابو الفضل ناراض ہو، یو ہیو ٹو مینٹین دا ڈسپلن کہ دنیا جیسے اب بیٹھ کے سن رہے نا، پوری مسائل سنو، کیریا کرو، سر پیٹو، سینہ پیٹو، اس کے بعد رات ہر حرم کو گشت کرو، آج تم مولا پاس کا نام اٹھائے، بیچ میں نہیں اٹھنا، کوئی اٹھا تو اس کو بٹھا دو، اس لیے کہ آج ہم کو ابو الفضل کو بتانا ہے کہ بمبے کے جو مومنین اور مومنات ہیں مولا آپ کا پرسہ دنیا ہے، آپ سوچو کہ مولا عباس کو یہ جو آنر ملا، جو یہ عزت ملی، یہ جو پوزیشن ملا کیسے ملا؟ امام علی، امام حسن، امام حسین تینوں موجود ہیں دنیا میں، امام سے زیادہ حسین اور خوبصورت کوئی نہیں ہوتا، جب امام زمین پر، غور سے سنو، جب امام زمین پر ہوتا تو امام سے زیادہ حسین اور خوبصورت کوئی نہیں ہوتا، اس لیے کہ اللہ جمیل ہے تو امام جو ہے اس کا مظہر ہے، علی موجود ہے، علی سے بڑا حسین کون؟ امام حسن، امام حسین، تین اماموں کی موجودگی میں مولا عباس کو وہ ٹائٹل ملا، وہ لقب ملا کہ جب صفین میں مولا عباس نے خواہش کی تھی کہ بابا مجھے میدان میں جانے کی اجازت دیجیے، پہلی جنگ ہے عباس کی، اس کے بعد پھر کوئی جنگ نہیں لڑی، کربلا میں تو نہیں ملتا بھی، تو جب جا رہے تھے تو امام علی نے مولا عباس کے چہرے پہ ہلکا سا نقاب ڈال دیا، بات ہے نا کہ کہیں میرے بیٹے کو نظر نہ لگے، اور جب گئے میدان میں اسی انداز سے جنگ لڑی جیسے علی لڑ رہے تھے، دنیا نے علی کی تلوار دیکھی، پہلی مرتبہ عباس میدان میں، سٹائل وہی تھا، مارنے کا طریقہ وہ تھا جیسے علی جنگ لڑتے تھے، اگر سر پہ مار کرتے تو بالکل برابر تھا اس کو تقسیم کرتے تھے، اگر بیچ میں پکڑ دے تو پھر برابر تقسیم کرتے تھے، علی بتاتے تھے کہ میں عدل خداوندی کا مظہر، اسی انداز سے عباس لڑے جیسے علی بھاگنے والے کا پیچھا نہیں کرتے تھے، عباس بھاگنے والے کا پیچھا، 12 سال کے تو پورے لشکر میں آواز بلند ہوئی کہ علی نقاب اوڑھ کے آ گئے لڑنے کے لیے، اب امام علی کے سامنے کون آئے؟ جب یہ آواز بلند ہوئی تو مولا علی خیمے سے باہر نکلے، جب خیمے سے باہر نکلے اور آ کے مولا عباس کے پہلو میں کھڑے ہوئے تو دشمن پکارا کہ علی اگر آپ ہیں تو یہ کون ہے؟ تو اس وقت میرا مولا کا جملہ کسی اور کا جملہ نہیں، چہرے سے نقاب کو الٹ کے کہا ہاذا خمر بنی ہاشم، یہ بنی ہاشم کا چاند ہے، یہ امام علی نے اپنے بیٹے کو کہا، مولا علی کے ذہن مبارک کے جملے کسی اور کے جملے نہیں، اسی لیے آج ابو الفضل کا یہ لقب اتنا مشہور ہے عرب میں، عجم اور کچھ نہیں بگڑتا، ابو الفضل کیا خمر بنی ہاشم، کیا خمر بنی ہاشم، اگر کیا خمر بنی ہاشم ادرک نہیں، غور سے سنو، اگر پریگنینٹ لیڈی 4 منتھس کے بعد کیا خمر بنی ہاشم ادرک نہیں کرے، 18 مرتبہ، 36 مرتبہ، اور دعا کرے عباس کا واسطہ لے کر کہ مولا عباس جو میرے شکم میں بچہ ہے اس کو حسین اور خوبصورت بنا دو، 9 مہینے تک اگر یہ عمل کرے تو ماں باپ کیسے بھی کالے پیلے ہو بچہ خوبصورت ہو، سمجھ میں آئی سال بات پڑے محمد باپ،
उसके बाद मुझे पढ़ने दो, सिर्फ 30 मिनट रह गए, 15-20 मिनट रह गए। मैं 3 मरतबा बोलूंगा, आप 3 मरतबा पूरे ताकत से हाथ उठा के बोलना कि तुम्हारी लब्बैक का मौला हुसैन मौला अब्बास एक्सेप्ट कर ले। 3 मरतबा बोलो, उसके बाद फिर नहीं बोलना। बड़ी आवाज है, लब्बैक क्या हुसैन, ऐसे मालूम होता था जैसे हुसैन के घर से जवान की मैयत निकल गई। एक हुसैन की खुद रुखसत कि बीबियां दोएरा खड़ी हो गई और खुदा हाफिज का एक अब्बास के हुसैन। इतनी यादगार कि सैदानियों को यकीन हो गया था कि अब आप हमारी चादर का मुहाफिज चला जा रहा है। अब्बास उस हस्ती का नाम है दोस्तों कि जो जहनत की चादर का मुहाफिज। अभी जब मैं आ रहा था यहां तो बाहर मौला अब्बास के नाम हाजरी बांटी जा रही थी। आज पूरी दुनिया में 8 मुहर्रम को अब्बास के नाम की हाजरी बांटी, और ये तरीका अरब का भी है। 8 मुहर्रम मखसूस है मौला अब्बास, इवन करबला में 8 मुहर्रम मखसूस है, मौला अब्बास के नाम पे हाजरी बांटती है। हर महीने की 8 तारीख को साल भर तुम मौला अब्बास की नजर घर में दो,
8 تاریخ چاند کی 8 تاریخ کو وہ پورے مہینے کا رزق تمہارے رزق میں برکت ہوتی اگر تم 8 تاریخ کو مولا عباس کی نظر آج ہر جگہ نظر ہے. کربلا میں 8 محرم آئی 70 یا 80 سال پرانا واقعہ کربلا کا بڑا مشہور واقعہ ہے. اس زمانے میں مابین حرمین امام حسین اور مولا عباس کے حرم کے بیچ میں جیسا آج پورا راستہ اس وقت گھر ایک کربلا کا غریب رہنے والا 8 محرم کو وہ حاضری کرتا تھا مولا عباس. عرب کا دستور کباب روٹی رکھتے ہیں اور کھیر رکھتے ہیں. اس نے دسترخوان جب بچھا رہا تھا سفرا بچھا کے جب رکھ رہا تھا حاضری اس کے دل میں خیال آیا کہ میں کیوں نظر لوں جس کی نظر ہے میں اسی کو بلاتا ہوں. تڑپ کے رو گے تڑپ کے رو گے. اسے سفرے کو بچھایا گھر سے باہر آیا سامنے مولا عباس کا روزہ دکھ رہا تھا. ہاتھوں کو جوڑ کے کہا مولا میں بہت غریب ہوں آپ آ کے نظر دو میری عزت ہو جائے گی آپ میرے کھلا جاؤ مولا یہ آپ ہی کے نام کی نظر ہے. بولا روتا ہوا اندر آیا اس کے مہمان جو تھے وہ لوگ آ گئے. ان لوگوں نے کہا کہ کیا نظر ہو گئی. اس نے کہا نہیں جو نظر دینے والا ہے وہ آنے والا ہے. وہ لوگ بیٹھے رہے پھر باہر آتا ہے آ کے پھر ہاتھ جوڑ کے بولتا ہے مولا میرے پاس نظر ہے آپ آ کے دے دو میں بہت غریب ہوں اگر آپ آئیں گے تو میری عزت ہوگی. مولا آپ کا روزہ سامنے ہر سال میں نظر دیتا ہوں آپ آ کے نظر دو. دوستو پھر اس کے بعد جب ہم اپنے روم میں گیا اپنے گھر میں گیا چھوٹا سا گھر ہے تو جو مہمان آئے تھے ان لوگوں نے کہا بھائی اگر تو نظر نہیں دیتا تو ہم جا رہے اس لیے کہ ہم کو دوسری جگہ بھی جانا ہے. بس اس کا دل پھٹ گیا کہ اگر لوگ چلے جائیں گے تو یہ نظر کیسے ہوگی. پھر باہر آیا ہاتھوں کو جوڑ کے کہا عباس مولا آپ کو سکینہ کا واسطہ مولا آہستہ نہیں رونا آہستہ نہیں رونا آہستہ نہیں رونا. اسی طرح تڑپ کے رونا. ہاتھوں کو جوڑ کے کہا مولا عباس آپ کو آپ کی بچی سکینہ کا واسطہ آپ کو شہزادی زینب کا واسطہ آجا مولا میرے گھر میں عزت ہوگی اگر آپ آئیں گے. میں بہت غریب ہوں کہتا ہے میں روتا ہوا اندر آیا تو مہمان بیٹھے ہوئے تھے ان مہمانوں میں ایک جوان بڑا حسین و خوبصورت بیٹھا ہوا تھا عرب. میں نے اس سے کہا بھائی سنو جس کو میں بلایا تھا وہ تو نہیں آیا تم ہی نظر دے لو. یہ روتا ہوا اٹھا ہاتھوں کو جوڑ کے کہا آپ نظر دیجئے. وہ حسین و خوبصورت جوان اٹھا اس سفرے کے پاس گیا چھوٹا سا اس کا گھر ہے پورے مہمان ہے وہ کھڑے رہ کے نظر انہوں نے دینا شروع کی سلوات پڑھنا شروع کی. یہ جو گھر والا تھا جس نے بلایا تھا اس نے ان سے کہا بھائی سنو ہم عباس کی نظر ایسے نہیں دیتے ایسے دیتے. اسی طرح بس اس نے کہا عباس کی نظر ایسے نہیں دیتے عباس کی نظر ہاتھوں کو اٹھا کے دیتے بس یہ کہنا تھا. آنے والے نے کہا ارے بلاتا بھی ہے اس چیز کو مانتا ہے جو کربلا میں کرتا ہے. اور آباد رکھے بیوی تمہارے پوچھے کو قبول کرے آج فاطمہ تم کو دعا دے. فاطمہ نے اپنا بیٹا کہا عباس کو کہا یہ میرا بچہ یہ میرا لال ہے. یہی کہا تھا کہ کوئی غربت میں اسے مان نہ ڈالے بیٹا میرا شبیر اب تیرے حوالے ہے. یہی کہا تھا. اور جب دنیا میں عباس آئے تھے تو فاطمہ نے سلام بھیجا تھا جناب زینب نے گود میں لے کے بھائی کے کان میں آہستہ سے کچھ کہا تھا تو عباس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور اکڑائی لی تو علی نے کہا تھا بیٹی اپنے بھائی سے کیا کہہ دیا تو زینب نے کہا تھا بابا اما جاتے جاتے ایک وصیت کر کے گئی تھی کہ جب عباس دنیا میں آئے تو فاطمہ کا سلام کرنا. اس غازی کا پتا نہیں آج اس مجلس میں سکینہ کا ہم بیٹھ کے مسائل سن رہے ہیں کہ میرے چچا کے مسائل ہے کہاں بیوی بیٹھی ہوئی ہے ایک ایک کا آنسو لے کے دعا دیتی ہوں گی کہ میرے عباس پہ رونے والوں عاشورے کا دن آیا ایک ایک شہید ہوا قاسم کا لاشا پامال ہوا اور محمد کی میتیں آئی. عباس بار بار حسین سے کہہ رہے تھے آقا سینہ تنگی کر رہا تھا سینہ تنگی کر رہا اجازت دیجئے اجازت نہیں ملی کہا جاؤ پہلے سیدانیوں سے اجازت لے لو
ایک ایک بی بی سے اجازت لے کے زینب کے قریب آئے، ماں کی طرح احترام کرتے تھے، اتنا ہی کہا بی بی مجھے مرنے کی اجازت دیجیے۔ زینب نے اپنے بازوؤں کو دیکھا، عباس کے چہرے کو دیکھا، ایک جملہ کہا کہ عباس جا رہے ہو خدا حافظ، لیکن یہ بات سنتے ہوئے جاؤ، جب بابا نے 21 رمضان کو میرے بازوؤں کے بوسے دیے تو میں نے پوچھا تھا کیوں لے رہے، تو میرے بابا نے کہا تھا بیٹی ایک دن آئے گا کہ تمہارے بازوؤں میں رسن باندھی جائے گی۔ اب زینب کا جملہ تھا کہ عباس، مجھے یقین تھا بابا کی بات پر، لیکن سوچا کرتی تھی جس کے 18 بھائی ہو اور عباس ایسا بھائی۔ اسی طرح سرکیت کے سرکیت کے لوگ، سکینہ کو بھرا، جب واپس آ رہے تھے تو ایک کے بعد دوسرا شانہ خطا ہو گیا، دونوں شانے خطا ہو گئے، دل میں خواہش ہوئی کہ پانی خیمے تک پہنچے۔ بش کے سکینہ کو دانتوں میں دبایا، لیکن فرمولا کا تیر چلا، عباس کی امیدوں پر پانی پھر، حسین دونوں ہاتھوں سے تلوار چلاتے ہوئے بھائی تک پہنچے، سر کو زانو پہ رکھا، عباس کے سر کو ہٹا دیا، پھر حسین نے رکھا، پھر ہٹایا، تو حسین نے کہا عباس کیا ہمارا زانو پسند نہیں؟ تو دیکھو کیا کہا عباس نے، عباس نے کہا آقا غلام یہ سوچ رہا میرے آخری وقت تو آپ کا زانو ہے، جب آپ گھوڑے سے آئیں گے تو کس کا زانو ہوگا؟ حسین نے کہا عباس میری ماں فاطمہ آئے گی، تمہارے پوچھے کو قبول کرے۔ علم کو لے کر جب جا رہے تھے تو حسین نے جملہ کہا، کہا کہ عباس تم نے مجھے آقا کہا، امام کہا، مولا کہا، آپ بیٹھ جائیں نیچے، مولا اور آقا کہا، لیکن بھائی نہیں کہے کہ بابا ہی بولو۔ بھائی بولو، عباس نے زندگی میں بھائی نہیں بولا تھا، چہرے کو دیکھا، حسین بڑی حسرت بڑی نگاہوں سے دیکھ رہے، عباس نے اپنے رخسارے کو حسین کے زانو میں چھپایا، کہا بھیا خدا حافظ۔ حسین حرم لے کر چلے، جب خیمے میں پہنچے تو سکینہ نے کے ہاتھ میں کوزے تھے، بچوں کے ہاتھوں سے کوزے زمین پہ گر گئے، اس لیے سکینہ سمجھ میں کہ حرم عباس لے کر آئے، لیکن جب حسین لے کر آئے، حسین نے حرم کو استاد کیا، سکینہ چچا کیا ہوا، حسین نے کمر کو پکڑ لیا، کہا سکینہ تیرے
Yeah.
Thank you.
Thank you.
Thank you.